بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گناہوں سے دور رہنے کی دعا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من الخطایا کما ینقى الثوب ثوب الابیض من الدنس، اللهم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد۔ اے اللہ، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اتنی دوری کر جتنی مشرق اور مغرب میں ہے۔ اے اللہ، مجھے گناہوں سے اس طرح پاک کر جیسے سفید کپڑا میل سے پاک ہوتا ہے۔ اے اللہ، میرے گناہوں کو پانی، برف اور اولوں سے دھو ڈال۔ صدق اللہ العظیم۔ میدان محشر میں سارے فرشتوں کی تسبیح۔ عرش جب میدان محشر میں اترے گا تو سارے کے سارے فرشتے یہ تسبیح پڑھیں گے، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والجبروت، سبحان الحی الذی لا یموت، سبحان الذی یمیت الخلائق ولا یموت، سبوح قدوس رب الملائکت والروح، سبوح قدوس سبحان ربنا الاعلی، سبحان ذی السلطان والعظمت، سبحانه ابدا ابدا۔